عمل ہوگی آپ کی کہ اسما حکمران اسلام میں وہی ہے جس کو آزاد مرضی سے, بلکہ یہ بھی سن لیں کہ جس نے کہا نا مجھے بناؤ یہ امیدواری جو بن گئی ہے, یہ بھی دین اسلام کے قتل خلاف ہے. یہ کافروں نے کینڈیڈیٹ بن گئے. اسلام میں یہ کہ جس نے کہا نا مجھے چنو بس نائل ہو, اسی پر لکھ لیں گے تو نہیں لکھ سکتا. اس پہ تھوڑی سی یہاں کوئی کھڑا نہیں ہو سکتا. یہ تو ہرس پائی کی, حضور نے فرمایا اگر اسے خیال ہوتا کہ میں تو ایک چھری کے نیچے جا رہا, کتنا بوجھ ہے امت کا, دوں وہ بھاگتا پھرتا ہے اسے کہ میری جان چھوڑو, کجا کے وہ ووٹ مانگتا پھرے سارے. یہ خود بے ایمان ہونے کی علامت ہے کہ اقتدار کا بھوکا, اس کو صرف لذت نظر آتی ہے, حساب نہیں نظر آتا. نعمت المرضیۃ و بعثۃ الفاطمہ فرمایا. اب اس کے پستان چوس رہے ہو نا, مزے لے رہے ہو, اس وقت تو یہ بڑی اچھی مانا تمہیں لگتی ہے. جب چھڑائے گی نا دودھ, قیامت آئے گی پھر پتا چلے گا. آپ نے تو ابو ذر جیسے ولی سے کہہ دیا کہ ابو ذر تم کمزور نظر آتا مجھے, درویش ہے, دو آدمیوں کا بھی امیر نہ بننا, حکومت کا حساب جو بہت مشکل دین تھا, وہاں لوگ جان چھڑاتے تھے. یہ تو کافروں کی ہے جمہوریت کی, انہوں نے ووٹ مانگو, گھر گھر چلو, امیدوار بنو, اس سے ہی نہیں لوگ فیصلہ کرتے کہ یہ جو کروڑوں لگا رہا ہے. میں کہتا ہوں جاوید ہاشمی نے سچ بولا اسے, اس نے کہا یار کیا تقویٰ رکھتے ہو کہ ہم صحیح کریں گے, 10 کروڑ ہم لگا کر سیٹ جیتتے ہیں, پہلے وہ 10 کروڑ پورا کرنا ہوتا, اگلے الیکشن کی فکر ہوتی 10 کروڑ اور جمع کرنا, پھر ڈیرا ہوتا, لوگ آتے ان کو کھلانا بنا. اس لیے تم نے جو طریقہ بنایا ہوا ہے وہاں پھر وہ ممبر نہیں ایماندار رہ سکتا, اس کا دماغ خراب ہے کہ کروڑوں خرچ کر کے تمہارا بھلا کرتا. پھر ہاں یہ بات جب تک ختم نہ ہوگی کہ کوئی امیدوار نہ ہو, کوئی ووٹ نہ مانگے, لوگ محلے میں جا کر یا اپنے علاقے میں خود اس کا دروازہ پکڑیں کہ تو نیک آدمی ہم بنا کر چھوڑیں گے, پھر کام بننا ورنہ یہی ہے کہ جس کا اثر رسوخ ہے جو دھان دوسنی والا جیت جائے. مولانا ہم سیاسی جماعتوں کی بات نہیں کرتے, ہم جو جماعتیں اپنے آپ کو اسلامی جماعتیں یا مذہبی جماعتیں کہلاتی ہیں ان کے ہاں بھی کچھ ایسا ہی طریقہ کار ہے جو عام سیاسی جماعتوں کے اندر. بس یہی بات نہیں, وہ جو دین کا نام لیتے ہیں خود ان کے اپنے کردار کے اندر اور نظام کے اندر کی بات ہو گیا ختم. یہ کہہ کر اٹھتے ہیں خدا بندہ تیرے یہ سادہ دل بندے کدھر جائیں, کہ درویشی بھی یاری ہے سلطانی بھی یاری. چلیں اس خوبصورت شعر کے ساتھ ہم شکر گزار ہیں.